ادب کو آگے لانے کے لیے انتھک میں اردو کو وہ مقام حاصل نہ ہو بہت مشہور جملہ جو آپ نے سنا ہوگا خبر لفظ خبر نہیں ہے خبر ہے السلام علیکم میں ہوں محسن علی حیران اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آج بات کریں یہ اردو ادب کے حوالے سے کہ کس طرح سے اردو ادب کا جنازہ نکالا گیا اور اردو ادب کتنی معنی رکھتی ہے اور کیا کیا ظلم و ستم ہوئے اس اردو ادب کے بعد کچھ ایسے جملے آپ سے شیئر کروں گا جو واقع ہی آپ کی سماعتوں کی نظر سے گزرے ہیں جبکہ وہ غلط معنی رکھتے ڈکشنری میں ان کا کوئی جواز نہیں ہے وقت کے ساتھ ساتھ بدلتے موسموں کے بدلتے حالات کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے ملک میں ناانصافیاں بڑھی جیسے جیسے ملک کے قانون میں آئین میں ترمیم میں تبدیلیاں آتی گئی جیسے جیسے ملک کا نظام بدلتا گیا اور جس طرح سے ملک میں کرپشن اور نظام بدلتا گیا ویسے ویسے ہی اردو کے ساتھ ہوتا گیا اور اردو کے جو شعرا تھے جنہوں نے اس کے لیے محنتیں کی جنہوں نے جیت جان سے آج تک اردو ادب کو آگے لانے کے لیے انتھک محنت کی جن کی کابشوں کی وجہ سے آج اردو ایک معیاری مقام پہ ہونی چاہیے تھی لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اردو کو وہ مقام حاصل نہ ہو سکا وہ صرف اور صرف ہماری عدم دستیابی کی وجہ سے کیونکہ ہم نے نوجوان نسل نے جو اردو کے ساتھ کیا ہے وہ آپ تمام لوگ باخودی ہی جانتے ہیں اکثر اوقات میں ٹک ٹاک پہ سوشل میڈیا پہ دیکھتا رہتا ہوں کہ اتنی بے بہری بے بے تکی بے دھنگی شاعری جس کا کوئی جواز نہیں ہوتا جس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا ہمیشہ ایسی ہی شاعری مجھے ٹک ٹاک پہ سننے کو ملتی ہے اور میرا دل بہت ان باتوں سے کڑتا ہے اور مجھے بہت غصہ بھی آتا ہے کہ جب کہ ہماری زبان ہے ہمیں صحیح طریقے سے پراپر طریقے سے اس کو سیکھنا چاہیے تھا اور اس کے مطلب میں ہمیں جانا چاہیے تھا جہاں ہم انگلش کو سیکھنے میں اتنا وقت برباد کرتے ہیں انگلش کو بے شک سیکھنی چاہیے ایک اچھی چیز ہے کیونکہ زبان ہے لیکن وہاں ہمیں اردو ادب پہ دھیان دینا چاہیے تھا کہ اردو ادب نے ہمیں وہ کچھ سکھایا جو آج تک ہمیں نہ کوئی سکھا سکتا ہے اور نہ سکھائے گا اردو ادب ہماری ثقافت ہے اور ہمیں اس پہ دھیان دینا چاہیے فار ایگزامپل ایک بہت مشہور جملہ جو آپ نے سنا ہوگا خبر لفظ خبر نہیں ہے خبر ہے لفظ تو نہیں ہے تو ہے لفظ ہے نہیں ہے ہے, ہے. لفظ ہے نہیں ہے, ہے ہے اسی طرح بے شمار جملے ہیں جن کو اردو ادب میں ہم نے تباہ کر کے رکھا ہوا ہے آپ کسی شاعر سے سن لیجئے آج کل کے شاعروں سے جب وہ مشاہرے میں جاتے ہیں تو ان جناب کا یہی کہنا ہوتا ہے کہ جی ہم یہ شاعری کر رہے ہیں یہ نیو دور کی شاعری ہے ٹھیک ہے نیو دور کی شاعری لیکن آپ کی شاعری جو ہے نا وہ بے بحری ہے اس میں بہر نہیں ہے جب آپ غزل لکھتے ہیں غزل کے اوپر غزل جو ہوتی ہے اس کا ایک شعر جو ہوتا ہے نا دو لائنوں کا ہوتا ہے جو اس کا اوپر والا شعر ہوتا ہے اس کو صدر کہتے ہیں اور جو نیچے والا اس کا شعر ہوتا ہے اس کو سانی کہتے ہیں اور جو سب سے اینڈ والا شعر ہوتا ہے اس میں شاعر کا نام ڈالا جاتا ہے جسے ہم مکتا کہتے ہیں اب بات یہاں پہ آتی ہے ٹھیک ہے شاعر بھی ہو گیا مکتا بھی ہو گیا سب کچھ ہو گیا لیکن فار ایگزامپل ایک بہت پرانے شعرا ہیں جیسے کہ جون ایلی صاحب ہو گئے محسن نقوی صاحب ہو گئے اور میر تقی میر صاحب ہو گئے ان کے شاعر ان کی شاعری آپ جب ان کو کوڈ کریں گے جب آپ ان کو سٹڈی کریں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم کس دور میں زندگی گزار رہے ہیں اور ہم نے کس قدر اردو ادب کا جنازہ نکالا ہے اور ہم نے کیوں ادب کو چھوڑ کر ایک عام سی لینگویج میں شاعری کرنا شروع کی ہے میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کیوں کرتے میں کہتا ہوں آپ کریں لیکن کم از کم آپ شاعری کی جڑ کو سمجھیں اور سمجھیں کہ اردو ادب کا ہماری زندگی میں کتنا مقام ہے اور کتنی اہمیت رکھتی ہے اردو ادب کو سیکھنے کے لیے مجھے فالو کر لیجیے اموشنلی حیران اور ایسی لیٹسٹ ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے ڈونٹ فار کیٹ ٹو سبسکرائب دا چینل اینڈ ہٹ دا بیل آئی کان لاف ملتے نیکسٹ ویڈیو